विरासत है सखायों की विरासत है अताउंगी विरासत है सखायों की विरासत है अली के है ये घरवाले वफायों विरासत है अली के है ये घर वाले वफायों की विरासत है وسلم عليك يا حبيب الله رات کوئی نئی شب میلاد کر کے تو منظر کوئی نئی کعبہ نقطہ چینیا نقطے میں جنم دکھیا مجھ کو غیر لگتا نظر کا ماں کوئی نہیں نبی دی ماں ورگی در کوئی نہیں شاہ تک لین درگاہ اس ماں دا جگرا ویکھ ناصر جن وار پتر حسین ورگا اس ماں دا جگرا ویکھ ناصر جن وار پتر حسین بندہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ عطا کی وراثت ہے سقایوں کی وراثت ہے عطا کی وراثت ہے سقایوں کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفایوں کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفایوں کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفایوں کی وراثت ہے یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلا نہیں لیتے یہ پتھر مارنے بدلا نہیں لیتے کرم ان کی وراثت ہے دعا
پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، کرم مول کی وراثت ہے، دعا بشپ ہے خادمہ کی سویرا کا نوکر ہے، یہ شب ہے خادمہ کی سویرا کا نوکر ہے، یہ جب چاہے اثر کر دے، ضیاء کی وراثت ہے، یہ جب چاہے اثر کر دے، یہ جب چاہے اثر کر دے، ضیاء کی وراثت ہے، نہ دو اے خوفیوں تانا کہ بارش مانگ لو رب سے، نہ دو اے خوفیوں تانا کہ بارش مانگ لو رب سے، یہ چاہے تو ابھی برسے، یہ چاہے تو ابھی برسے، گھٹائے ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، سقائے ان کی وراثت ہے، علی کے ہے گھر والے وفائیوں کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے وفائیوں کی وراثت ہے، Audio Jungle.